لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم إياك نعبد وإياك نستعين. والعاقبة للمتقين والجنة للموحدين والنار للمعاندين. على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا حبيب قلوبنا طبيب نفوسنا بالقاسم محمد. بيته الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين من يومنا هذا إلى قيام يوم الدين. أما بعد، فقد سبحانه وتبارك وتعالى في القرآن المجيد وهو أصدق الصادقين وهو قوله الحق بالحق. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الدين عند الله الإسلام. صلوات الله على محمد وعلى آله. عزیزان گرامی، محبان اہل بیت، سوگواران حضرت سید الشہداء، ماتم داران حضرت ابو الفضل العباس علیہ الصلاۃ والسلام، الحمدللہ ماشاءاللہ بطفیل چاردہ معصومین علیہ الصلاۃ والسلام، بتصدق جناب زہرہ سلام اللہ علیہا، آپ تمام حضرات کی آمد کو قبول فرمائے، آپ کی عبادت عرش اولا پہ لکھی جاتی ہے، جتنی دیر بھی آپ اس فرش عزا پہ فضائل آل محمد و مصائب شام غریبہ سماعت فرماتے ہیں، یہ ایک ایک لمحہ آپ کی عبادت میں مشغول ہوتا ہے اور اسے تمام تر لکھا جاتا ہے. بطفیل چاردہ معصومین علیہ الصلاۃ والسلام، اللہ آپ کی تمام دلی حاجات کو پورا فرمائے، اس لیے کہ ہم بے حیثیتوں، ہم اپنی حیثیت کے مطابق اس سے مانگتے ہیں، بلکہ وہ کریم ہے، وہ اپنی کرامت سے ہر چیز ہم کو عطا کرتے ہیں. عزیزان گرامی، یہ ایام عزا ہیں، یہ اس غریب زہرا کا ماتم ہے، یہ اس غریب زہرا کا فرش عزا ہے کہ جس نے اس دین کو، شریعت محمدی کو بچانے کے لیے اپنا سب کچھ لٹا دیا ہے. یوں تو آپ الحمدللہ صبح سے مجلس عزا میں شرکت کرتے ہیں، فضائل آل محمد و مصائب سید الشہداء سماعت فرماتے ہیں، آپ 1400 سال سے یہی سب سنتے چلے آ رہے ہیں، لیکن جیسا ایسا لگتا ہے کہ کوئی نئی چیز سن رہے ہیں. یہ آپ کی محبت ہے، یہ آپ کے جذبہ محبت ہے. عزیزان گرامی، بچن جملے آپ کے درمیان میں ارشاد فرمانا ہے، اس کے بعد ختم دعا ہے، کیونکہ آپ بھی صبح سے الحمدللہ مجلس سماعت فرما رہے ہیں، اور ایک جسم جو ایک باڈی ہے، اس کو بھی ایک استراحت کی ضرورت ہوتی ہے. اللہ نے ارشاد فرمایا کہ ان الدین عند اللہ الاسلام، کیا میرے نزدیک جو سب سے پسندیدہ دین ہے وہ ہے دین اسلام. اور بھی دین ہیں، اور بھی ادیان ہیں، اور بھی مذہب ہیں، اور بھی مذاہب ہیں، لیکن اللہ نے جو سب سے پسندیدہ قرار دیا ہے وہ دیا ہے دین اسلام کو. یہ دین اسلام کو سب سے پسندیدہ دین قرار دیا ہے، اور جس کے ذریعے سے دیا، یعنی اللہ کے جتنے بھی نبی آئے، سارے نبیوں نے اللہ کے پیغام کو، اللہ کے حکم کو پہنچایا ہے، اپنے اپنی امت تک پہنچاتے رہا ہے، اور جب ایک بات یکے بعد دیر نبی آتا رہا اور جب جانے لگا تو دوسرے نبی کی خبر دینے لگا کہ میرے بعد دوسرا نبی آئے گا. یکے بعد دیگرے ایک نبی دوسرے نبی کی خبر دیتا رہا کہ میرے بعد دوسرا نبی آئے گا، اور ہر نبی نے اپنی امت والوں کو سمجھایا سمجھایا کہ سمجھ جاؤ سمجھ جاؤ حکم خدا کیا ہے، لیکن نہیں مانے. آخر میں اس نبی نے، آخر میں آ کے یہ پریشان ہو گئے اپنی امت سے، تو ہر نبی نے بد دعا کری اپنی امت کے لیے، لیکن جب آخری حبیب اس دنیا میں آیا اور اس کو بھی پریشان کیا گیا، راستوں میں کانٹے بچھائے گئے، راستوں میں کانٹے بچھائے گئے، پتھروں سے اذیت دی گئی،
کوڑا ڈالا گیا، لیکن آخری نبی نے کبھی یہ نہیں کہا پروردگار میری قوم مجھے پریشان کر رہی ہے، ان پر عذاب نازل کر دے. اللہ کے حبیب نے کبھی اپنی امت کے لیے کوئی بد دعا نہیں کری. کیوں؟ اس لیے کہ اس کو رحمت للعالمین بنا کر بھیجا گیا تھا. اور فرما رہے ہیں آپ، اس لیے کہ اس کو رحمت للعالمین بنا کے بھیجا گیا، تمام عالمین کے لیے رحمت بنا کر بھیجا گیا. یہ بد دعا نہیں کرے گا، یہ بد دعا نہیں کرے گا، بلکہ جاتے جاتے بس اتنا کہا، وقت آخر آیا کہ میں تمہارے درمیان دو ایسی چیزیں دے کر جا رہا ہوں، اگر ان سے متمسک رہو گے تو کبھی گمراہ نہیں ہوگے، راہ راست سے نہیں بھٹکو گے. یہ نبی نے دو پیغام پہنچا دیا، اسلام آیا ایک، پہنچانے والا ایک، اللہ کی آخری کتاب جو معتبر کتاب قرآن مجید وہ ایک، باقی چار کتابیں ہیں لیکن ان کا زمانہ ان کے ماننے والوں نے ختم کر دیا. لیکن جو اللہ کی آخری کتاب جو حبیب خاص پر اتاری قرآن المجید، اس کو نازل کرنے کے بعد ایک کتاب، اللہ کا حکم ایک، اللہ کا آخری نبی ایک، اسلام پہنچانے والا ایک، اسلام دینے والا ایک، شریعت محمدی پہنچانے والا ایک. اب جب دنیا نے اسلام آئے، سارے مذاہب ہیں، امت مسلمہ کے 73 فرقے، اور ہر اسلام پھیلانے والا کہہ رہا ہے ایک دوسرے کو گمراہ کہہ رہا ہے. میں نے اس سے پہلے بھی عرض کیا کہ ہر مسلمان ایک دوسرے کے اوپر یہ تہمت لگا رہا ہے کہ یہ گمراہ ہیں، یہ کافر ہیں، یہ جہنمی ہیں. ہر مسلمان ایک دوسرے کے اوپر اعتراض کر رہا ہے، تہمت لگا رہا ہے. تو جب اللہ کے حبیب نے اسلام پھیلایا ایک، اسلام پہنچایا ایک، اللہ کی کتاب ایک، تو یہ اعتراض کس بات کا ہے؟ ہم کہیں گے پروردگار حبیب خاص، آپ کا اسلام ایک، اللہ کا دین ایک، اللہ کی آخری کتاب جو بچی قرآن کریم ایک، تو یہ پیغام پھیلانے والوں کا فرق کیا ہوا؟ کب میں نے تو ایک ہی پیغام پہنچایا. اسلام جیسے جیسے پھیلتا رہا، لوگوں نے اپنے اعتبار سے پھیلانا شروع کیا. غور فرما رہے عزیزان گرامی، اللہ نے ایک ہی پیغام بھیجا، ایک ہی اسلام پہنچایا، لیکن جب امت مسلمہ آئی تو اس نے اپنے اپنے اعتبار سے دین کو پہچانا شروع کیا. اچھا، پیغام جب پہنچایا تو ہم جب یہ کام کرتے ہیں، کوئی عمل انجام دیتے ہیں، کوئی بھی کام انجام دیتے ہیں، تو ہمارے ذہن میں یہ بات ضرور آتی ہے کہ ہم یہ جو عمل انجام دے رہے ہیں کیا ہماری نجات ہوگی؟ کیا ہم نے جو نماز پڑھی کہ یہ اس نماز کے ذریعے سے ہمیں جنت حاصل ہو جائے گی؟ کہ جو ہم نے روزہ رکھا کہ اس روزے کی وجہ سے ہمیں جنت مل جائے گی؟ یہ جو ہم نے حج کیا کہ اس حج بیت اللہ کی وجہ سے ہمیں نجات مل جائے گی کہ ہم جنت کے دروازے تک پہنچ جائیں گے؟ ہر انسان کی یہ فکر ہوتی ہے، یہ سوچ ہوتی ہے، یہ تھاٹ ہوتی ہے کہ جو کچھ بھی انسان عمل انجام دیتا ہے، اس بات کا یقین تو نہیں ہو لیکن سوچتا ضرور ہے کہ کیا اس کے ذریعے سے ہمیں جنت کا راستہ مل جائے گا، کہ ہم جنت تک پہنچ جائیں گے. سوچتا ضرور ہے لیکن یقین نہیں ہوتا. اگر یقین ہوتا تو آپ کسی بھی مسلمان کے سر کے اوپر قرآن رکھ کے قسم کھلوائیے کہ تم نے جو بھی عمل انجام دیا، کیا تمہیں اس بات کا یقین ہے کہ تم جنت تک پہنچ جاؤ گے، کیا تمہیں نجات مل جائے گی؟ تو کوئی شخص ایسا نہیں ہوگا جو اس بات کی دلیل دے دے کہ ہم نے جو عمل انجام دیا ہے یہ جنت تک لے جائے گا، یہ جنت تک لے جائے گا. کوئی اس بات کی دلیل نہیں دے سکتا ہے. کیوں؟ کیونکہ اس کو یقین نہیں ہے، اس کو اپنے عمل پہ یقین نہیں ہے. اب یقین آئے تو کہاں سے؟ پیغمبر نے کہا اسلام پھیلایا، اللہ کا دین سب سے بڑھا، اللہ کے دین کو مانا. اب جب دین کو مان لیا تو سب کچھ انجام دیا. سب سے اچھا عمل، ہم یہ سوچتے ہیں کہ نماز سب سے اچھا عمل، ہم نے بہترین طریقے سے نماز پڑھی، بہترین طریقے سے روزہ رکھا، حج بیت اللہ بھی کر لیا، اب سارے اللہ کے عمل کو انجام دیا، لیکن کیا کسی کو یقین ہے کہ ہمارا عمل قبول ہے کہ نہیں ہے؟ کوئی یقین دلا سکتا ہے؟ کسی کو یقین نہیں ہوگا. کیوں؟ کیونکہ ہمیں اپنا اندر پتہ ہے ہم کتنے پانی میں ہیں، ہماری عبادت کیا ہے، ہمارے سجدہ شعور کیا ہے، ہم کیسا سجدہ بجلا رہے ہیں، ہمارے روزے رکھنے کی نیت کیا ہے. تو ہم کہیں گے اے اللہ کے حبیب، ہمیں یقین نہیں ابھی اپنی عبادت پر، ہمیں یقین آئے تو کیسے آئے، ہم گمراہ ہیں،
کس بنا پر ہم نے عمل کو انجام دیا لیکن ہمیں پتا نہیں کہ ہم نجات کے قائل ہیں کہ نہیں قائل، ہمارا عمل قبول ہے کہ نہیں قبول۔ تو اللہ کے حبیب آپ ہی بتائیے کہ ہمارا عمل کیسے قبول ہوگا، کیونکہ ہمیں یقین نہیں ہے۔ اگر یقین ہوتا تو ہم یہ بات نہ سوچتے کہ ہم جنت تک پہنچیں گے کہ نہیں پہنچیں گے۔ تو اللہ کے حبیب نے کہا دیکھو اگر یقین لانا ہے تو دو طریقے سے ہوگا، اسی لیے اللہ کے حبیب نے کہا انی تارکم فیکم الثقلین کتاب اللہ و عترتی، میں تمہارے درمیان دو گراں قدر چیزیں چھوڑ کے جا رہا ہوں، ایک اللہ کی کتاب، ایک میری عترت۔ کیا کہا؟ اگر اس کے علاوہ، اس کے کہنے کے بعد حدیث یہ پہ ختم ہو جاتی تو یقین نہ آتا، کوئی دلیل نہ آتی۔ لیکن اس کے بعد پھر کہا ما ان تمسکم بہما، ما ان تمسکم بہما، اگر تم دونوں ان دونوں سے متمسک رہو گے تو، کن دونوں سے؟ ایک اللہ کی کتاب، ایک میری عترت۔ وَإِن لَن تَزِلُّ بَعْدِ، اگر گمراہ ہو گئے میرے بعد، میں رہوں یا نہ رہوں، اگر ان سے متمسک رہو گے تو کبھی گمراہ نہیں ہوگے۔ اب امت مسلمہ سے سوال ہے کہ اگر اللہ کے نبی نے دو چیزیں بھیجی، ایک اللہ کی کتاب، ایک میری عترت یعنی اہل بیت، اس کا مطلب اللہ کے حبیب کے کہنے کے فرمان کے مطابق اس کے عمل کے اوپر یقین نہیں تھا، یا جو عمل انجام دیا اس کے اوپر دلیل نہیں تھی؟ اور فرمانے عزیزان گرامی، یہ صلوات پڑھے پر محمد و آل محمد۔ دو چیزیں چھوڑی اللہ کے حبیب نے، یا تو فرمان نبی کے اوپر یقین نہیں تھا، یا دو چیزیں جو کہیں اس کے اوپر اس بات پہ شک تھا کہ اللہ کے حبیب کیا چھوڑ کے جا رہا، ایک قرآن اور ایک اہل بیت، دو چیزیں چھوڑی۔ ان دونوں سے متمسک رہنا، ایسا نہیں ہے کہ صرف ایک سے، نہ، دونوں سے، قرآن بھی اور اہل بیت بھی۔ نہ قرآن اہل بیت کے بنا ہے، نہ اہل بیت کے بنا قرآن ہے، کیونکہ قرآن تبھی بنتا ہے جب اہل بیت کے دہن سے فقرہ جاری ہوتا ہے۔ اب قرآن ہے کیا؟ قرآن ہے اللہ کی کتاب، اللہ کا کلام، مضبوط ترین کلام۔ اور ایسا نہیں ہے کہ اللہ کے حبیب نے جو کلام بھیجا، جو کلام اتارا، جو سورہ اتاری، جو آیتیں بھیجیں، وہ کس کے اوپر بھیجیں؟ حبیب خاص کے اوپر۔ کون حبیب؟ جو رحمت للعالمین ہیں، تمام عالمین کے لیے رحمت ہیں، اس کے اوپر اتاری۔ اچھا پہلے اہل بیت کو سمجھ لیں کہ اہل بیت کون ہیں۔ یہ اللہ نے جسے جو کہا ہے حبیب خاص نے کہ میری عترت، یہ عترت ہے کون؟ تو آئیے پہلے اہل بیت کو سمجھتے ہیں کہ اہل بیت علیہ السلام کون ہیں۔ یہ اہل بیت کون کون؟ پنجتن جسے کہا جاتا ہے۔ کون پنجتن میں؟ محمد، علی، فاطمہ، حسن، حسین، پنجتن پانچ۔ یہ ہماری ترتیب ہے، محمد، علی، فاطمہ، حسن، حسین، یہ ہماری ترتیب ہے، اللہ کی ترتیب نہیں ہے۔ اس کو ہم نے ترتیب دیا ہے، محمد، علی، فاطمہ، حسن، حسین، یہ ہم نے ترتیب دیا ہے، اللہ کی ترتیب کچھ اور ہے۔ ہم فاطمت و ابوہا و بالوہا و بنوہا، یہ فاطمہ ہیں، یہ ان کے پدر ہیں، یہ ان کے شوہر ہیں، یہ ان کے بیٹے ہیں۔ یعنی مرکز دار عصمت، مرکز دار عصمت جناب زہرا سلام اللہ علیہ ہیں۔ رسول بتانا یہ چاہ رہے ہیں حبیب خاص کے ذریعے سے کہ دار عصمت فاطمہ کو بنایا، اگر رشتہ داری کا سہارا لینا ہے تو رسول کے ذریعے سے نہ لینا، زہرا کے ذریعے سے لینا۔ غور فرمایا، بس ایک ذہن، رشتہ داری کی بات آئی، دیکھ ذہن میں ایک بات یہ آ گئی، رشتہ داری، رشتہ داری اگر جوڑنی ہے تو رسول کے ذریعے سے نہ جوڑنا، اگر رسول کے ذریعے سے جوڑو گے تو فہرست بڑی لمبی آئے گی۔ دار عصمت سرکل جو ہوتا ہے، ایک سرکل ہوتا ہے، اس سرکل میں ایک پوائنٹ ہوتا ہے، اس پوائنٹ پہ اگر کوئی چیز رکھیے تو سرکل گھومتا گھومتا پوائنٹ پہ آئے گا۔ دار عصمت بنایا جناب زہرا سلام اللہ علیہ کو، رشتہ اگر جوڑنا ہے تو جناب زہرا سے جوڑنا، رسول سے نہیں۔ اب آئیے جناب زہرا سے پوچھتے ہیں، جناب زہرا نے رشتہ کس سے جوڑا اور کس
سے توڑا، تاراب زہرا نے رشتہ اس سے جوڑا، جس کے بارے میں ارشاد فرمایا جو کوئی میرے لال پہ گریا کرے گا جب تک اس کے جنت کے دروازے پر نہ پہنچا دوں جنت میں قدم نہ رکھوں گی، اس سے رشتہ جوڑا اور توڑا اس سے جو دروازے پہ کھڑا ہو کے آگے سلام کر رہا جناب زہرا نے منہ تک پھیر لیا۔ غور فرمایا آپ نے، اب ہمیں طے کرنا ہے کہ جناب زہرا نے ہم سے رشتہ جوڑا ہے کہ رشتہ توڑا ہے، کس کو جنت تک پہنچانے کا وعدہ کیا ہے جناب زہرا نے؟ آپ سب کو، آپ کو پہنچانے کا وعدہ کیا ہے جناب زہرا نے، یہ دلیل بنتی ہے ہماری، یہ ہے جناب عظمت دائرہ۔ اچھا جناب زہرا سلام اللہ علیہ کی بات آئی ہے تو ان کو سمجھنے کے لیے، ان کی عظمت کو سمجھنے کے لیے پہلے نبی کی عظمت کو سمجھیے کہ جناب حضور ختمی مرتبہ صلی اللہ علیہ وسلم کی عظمت کیا ہے۔ اللہ کے پہلے نبی جناب آدم علیہ السلام صاحب کتاب، اللہ نے ان کو بھی کتاب عطا کری، کافی صحیفے آئے ہیں، ایسا نہیں کہ صرف آسمانی کتاب چار ہیں، اس کے علاوہ صحیفے بھی آئے ہیں جو نبیوں اصولوں کو اللہ نے عطا فرمائی ہیں۔ موسیٰ کو بھی کتاب دیا، صاحب شریعت بنایا، اور جتنے بھی نبیوں کو کتابیں عطا کریں ہر نبی سے کہا آؤ میرے پاس، آؤ چل کر آؤ، ایسا نہیں ہے کہ تم گھر میں بیٹھے ہو ہمیں سورہ وہی دے دیں گے، کتاب وہی دے دیں گے، زبور دینا ہے میرے پاس آؤ، تورات لینا ہے میرے پاس آؤ، انجیل لینا ہے میرے پاس آؤ۔ جتنے بھی نبیوں کو کتاب آسمانی عطا کری اللہ نے، کہا میرے پاس چل کر آؤ، تمہیں پہنچانے کی ضرورت نہیں ہے، تمہیں میرے پاس آنا پڑے گا۔ لیکن جب حبیب خاص کو کتاب دینے کی بات آئی، اے میرے حبیب تم بہت پیارے ہو، تم بہت چہیتے ہو، تمہیں آنے کی ضرورت نہیں ہے، تم میدان میں ہوگے وہاں بھی دیں گے، تم گھر میں ہوگے وہاں بھی دیں گے، تم مصلے پہ ہوگے وہاں بھی دیں گے، تم جہاں ہوگے وہیں سورے پہنچائیں گے، تم گھر میں ہوگے آیتیں وہیں آئیں گی، تم میدان میں ہوگے سورے وہیں آئیں گی، تم جہاں رہو گے آیتیں ہم پہنچائیں گے۔ یہ ہے حبیب خاص کی عظمت کہ تم جس جگہ رہو گے ہم آیتیں سورے پورا قرآن وہیں اتار دیں گے۔ لیکن جب آیت تطہیر کی بات آئی تو میرے حبیب اب تمہیں بیٹھنا نہیں پڑے گا، در سیدہ پہ آنا پڑے گا۔ اور فرما رہے ہیں یہ عظمت زہرا، اب آیت تطہیر کی بات آئی اپنے گھر سے اٹھ کے در زہرا پہ آنا پڑے گا، کیوں؟ کیونکہ تمہیں چادر کے ذریعے سے ہی اپنے اہل بیت کی طہارت کا بیان دینا ہے، اب تمہیں زہرا کی چادر اوڑھو۔ رسول کو کوئی مصیبت آئی تو در زہرا، علی کو کوئی مصیبت آئی تو در زہرا، حسنین کو مصیبت آئی در زہرا، پوری کائنات کا جو مالک ہے وہ در زہرا پہ جا رہا ہے۔ اور فرمایا عزیزان گرامی، یہ ہے عظمت زہرا سلام اللہ علیہا۔ جب رحمت للعالمین کو کوئی پریشانی کوئی مصیبت آتی ہے تو جناب زہرا کی چادر یاد آتی ہے، اور یہی ہمارا بھی عقیدہ ہے، ہم پہنچتے ہیں جناب زہرا سلام اللہ علیہا کے پاس۔ یہ ہے دارۂ عصمت فاطمہ زہرا سلام اللہ علیہا، یہ ان کی عظمت ہے۔ غور فرما رہے ہیں عزیزوں آپ، یہ ہیں اہل بیت جن کے لیے رسول نے کہا کہ قرآن کے ساتھ ساتھ ان کے بھی دامن سے متمسک رہنا تو کبھی گمراہ نہیں ہوگے۔ ہم راستے میں چلتے ہیں تو مسلمان، دوسرا گروہ کہتا تو ہمیں کوئی اتنا درد نہ ہوتا، لیکن مسلمان ہم سے کہتا ہے کہ دیکھیے یہ جا رہے ہیں گمراہ، کافر، جہنمی، یہاں تک کہا جاتا ہے، یہ اعتراض ہوتا ہے کہ دیکھیے گمراہ قوم جا رہی ہے، جہنمی قوم جا رہی ہے، لعنتی قوم جا رہی ہے۔ کہیے جتنا کہنا ہو کہیے، روز محشر ملاقات کریں گے، وہاں ہم بھی ہوں گے، آپ بھی ہوں گے، رسول اللہ بھی ہوں گے۔ اب ہم رسول اللہ سے پوچھیں گے کہ یہ بتائیے جو آپ بیان کر کے گئے ہیں قرآن اور اہل بیت سے متبصر رہنا، آپ نے صحیح کہا تھا یا یہ جو کہہ رہے ہیں وہ صحیح کہہ کے گئے ہیں؟ اور فرمایا عزیزان گرامی، روز محشر ملاقات کریں گے آپ سے، یہ سلوات پڑھے پر محمد والے محمد، تو یہ ہیں ہمارے اہل بیت جسے حبیب قاص نے کہا ہے کہ ہمیشہ ان سے متمسک رہنا، کبھی گمراہ نہیں ہوگے، کبھی راہ راست سے نہیں بھٹکو گے، ایک قرآن ایک اہل بیت۔ تو عزیزان گرامی، اللہ کے حبیب نے کہا
کہ ہمیشہ ان سے متمسر رہنا، اور اللہ نے سب سے پسندیدہ دین قرار دیا ہے دین اسلام کو، کہ اگر اس دین اسلام برحق ہے، لیکن کون سا برحق؟ جو میں نے بنا کر بھیجا، جس کا پیغام ہم نے دیا ہے، دنیا کے بنائے ہوئے اسلام نہیں، دنیا کا پہنچانا ہوا دین نہیں، دنیا کا پہنچایا ہوا اسلام نہیں، ہم نے جو پہنچایا ہے. یہی درے اہل بیت ہے کہ قرآن کے ساتھ ساتھ قرآن کا علم بھی ہونا چاہیے. اسی لیے اللہ نے ارشاد الراسخون فی العلم، جس کے اندر ہم نے علم کو راسخ کر دیا ہے. ایسا نہیں ہے، قرآن کو سمجھنے کے لیے اس کی فطرت ہونی چاہیے، علم ہونا چاہیے. خالی رٹ لے لیا ہی کافی نہیں ہے، اگر رٹ رٹ کے کن پڑا ہے تو صرف مسلمان رہ جائیں گے، لیکن اہل بیت کی محبت میں سمجھا ہے تو سلمان ہو جائیں گے. غور فرمائے عزیزانو، اہل بیت کی محبت کے ساتھ قرآن پڑھو. اہل بیت کی محبت کے ساتھ اگر ہوگا تو کس طریقے سے ہوگا؟ اور اسی طریقے سے علم بھی ہونا چاہیے. سنیے اب عزیزانِ گرامی، دوسرے دور کا دربار ہے، دوسرے دور کا خلیفہ، دربار سجا ہوا ہے، لوگ بیٹھے ہوئے ہیں، کھچم کھچ پورا بھرا پڑا ہے صحابہ سے. ایک مسئلہ درپیش آیا. کیا مسئلہ؟ دو عورتیں ہیں اور ایک بیٹا ہے، دعوے دار دو، بیٹا ایک. دونوں عورتیں دعویٰ کر رہی ہیں کہ میرا بیٹا ہے، یہ میرا بیٹا ہے. عورتیں دو، دعوے ایک. اب کسی کے سمجھ میں نہیں آیا کہ مسئلہ کیا ہے، کس کے حق میں کیا جائے. سب پریشان، کیا جائے تو کیا کیا جائے؟ عورتیں دو ہیں، بیٹا ایک ہے، دعوے دار دو، بیٹا ایک. سمجھ میں نہیں آ رہا ہے کس پہ کیا جائے. خلیفہ بھی خاموش بیٹھا ہوا ہے، ظاہر سی بات ہے کیوں نہ بیٹھے گا. اب اس کے وہ بھی سوچ رہا ہے کہ میرے دماغ میں ایسا مسئلہ آ ہی نہیں رہا ہے. اسی بیچ میں ایک چاہنے والا بیٹھا تھا، عاشق آل محمد بیٹھا تھا، کہ یہ مسئلہ حلال مشکلات کے پاس جانا چاہیے. ٹھیک ہے، بلایا جائے علی کو. گیا، یا علی ایک مسئلہ پیش آیا ہے. کیا مسئلہ؟ دو عورتیں ہیں، ایک بیٹا ہے، دعوے دار دو ہیں، بیٹا ایک ہے، مشکل آن پڑی ہے، چل کے حل کر دیے. کہا ٹھیک، چلو. آیا میرا مولا دربار میں، حلال مشکلات. ہاں کیا مسئلہ ہے؟ بیان کیا گیا، دو عورتیں ہیں، ایک بیٹا ہے، دو دعوے دار ہیں، ایک بیٹا ہے. کہا اچھا، کون ہے دو عورتیں؟ بلایا گیا. پہلے مولا علی نے، جناب امیر نے بہت سمجھایا دونوں عورتوں کو کہ معاملے کو دبا دو، جس کا بیٹا ہے اپنے آپ بتا دو، لے کر چلی جاؤ. نہیں، عرب کی عورتیں تھیں، ظاہر سی بات ہے عرب کی عورتیں، کہاں کسی کی بات ماننے والی. کہا نہیں، اڑ گئیں باتوں میں، نہیں میرا بیٹا ہے. اب دونوں باتیں اڑی ہوئی ہیں، عرب کی عورتیں ہیں، مولا علی کی بھی بات سننے کو تیار نہیں، اڑی ہوئی ہیں. یہی تو عرب کی عورتوں کی بات ہوتی ہے، اگر اڑ جاتی ہیں تو میدان میں بھی آ جاتی ہیں، اگر اڑ بھی جاتی ہیں تو میدان میں آ جاتی ہیں. کہا ٹھیک ہے، نہیں سمجھے، خیر. امیر سے کہا، خلیفہ سے کہا کہ ہمیں دو شیشیاں منگا کے دو، دو شیشی منگا کے دو، لیکن ان شیشی کا وزن دونوں کا برابر ہونا چاہیے، نہ ایک کم نہ ایک زیادہ، دونوں شیشیوں کا وزن برابر ہونا چاہیے، لمبائی میں بھی کسی میں بھی ہو، لیکن وزن دونوں کا برابر ہونا چاہیے. آ گئی دو شیشیاں ایک ہی وزن کے حساب سے. اب مولا کائنات نے کہا کہ یہاں جتنے بھی لوگ ہیں، ان کے گھروں میں کوئی خواتین ہیں جو ان دونوں خواتین کو لے جائیں اور بچے کی غذا لے آئیں. غور فرمائیے عزیزانِ گرامی، مولا علی نے ارشاد فرمایا کہ ان شیشیوں کو لے جاؤ، ان دونوں عورتوں سے کہا کہ آپ لوگ کسی خواتین کے پاس چلی جائیے اور ان شیشیوں کے اندر بچوں کی غذا لے آئیے. دونوں عورتیں گئی اور بچے کی غذا لے آئی. مولا علی نے کہا دیکھو کہ برابر سے غذا ہونی چاہیے، جس طریقے سے شیشی دونوں وزن میں برابر ہے، اسی طریقے سے بچوں کی غذا بھی دونوں حساب سے برابر ہو، نہ کم نہ زیادہ، دونوں حساب سے برابر، دونوں کی کوانٹیٹی برابر ہو، نہ کم زیادہ، کچھ نہیں ہونا چاہیے. آ گئیں، اب دونوں شیشیاں آ گئیں،
اور یہ بھی کہا تھا کہ دونوں شیشوں پہ کوئی ایسی علامت لگا دینا کہ جس سے سمجھ جائے کہ اس میں کس ماں کی کس بچے کی غذا ہے. مثال کے طور پہ جیسے ایک شیشی کے اوپر ہرا کپڑا یا کچھ لگا دے, دوسری پہ لال کپڑا, یا اے بی کچھ بھی لکھ دے تاکہ علامت یہ معلوم رہے کہ کس بچے کی کس ماں کے ذریعے سے غذا ہے. یہ آ گئی علامت بھی دیکھ لی, اب دونوں کو وزن کیا گیا تو دونوں وزن میں برابر, وزن میں برابر ابھی تک. لیکن جب مولا کائنات نے جو دوسروں کی نسلوں کو دیکھ کر میزان کر دیتا ہو, وہ کہہ رہا ہے کہ ایک میزان لاؤ, ایک ترازو لاؤ. ترازو لایا گیا, اب دونوں کو تولا گیا, شیشی کا وزن برابر, غذا کا وزن برابر. لیکن جیسے ہی ترازو پہ رکھا تو ایک کا پلڑا نیچے آ گیا, ایک کا پلڑا اوپر چلا گیا. غور فرمائیے گا عزیزان گرامی, انشاءاللہ آپ محظوظ ہوں گے اور ولایت علی سے آپ کے دل منور بھی ہو جائیں گے. جب دونوں کی غذا کو ترازو پہ رکھا گیا تو ایک کا پلڑا وزنی ہوا, ایک کا پلڑا اوپر چلا گیا. اب جب مولا کائنات نے جس نے کہا تھا کہ پلڑا نیچے وزنی ہوا, یہ کہا یہ کس کی غذا, فلا عورت نے کہا یہ میرا ہے, یہ میری غذا ہے, کہا بچہ تم لے جاؤ. اب عورتوں میں کوئی جھک جھک نہیں ہوئی, لے کے چلی گئی. ساری عورتیں تو چلی گئی لیکن جتنے درباری تھے سب میں کھلبلی مچ گئی, سب میں کھلبلی مچ گئی کہ یہ معاملہ کیسے حل ہوا, کس طریقے سے حل ہوا. سب فکر میں کرنے لگے, سب سوچنے لگے کیا ہوا, مسئلہ کیا ہوا, اللہ کے حبیب نے کیا کہا تھا. دو چیزیں چھوڑ کے جا رہا ہوں, ایک قرآن, ایک اہل بیت. قرآن سمجھ میں نہ آئے تو اہل بیت کا سہارا لینا, اہل بیت کا سہارا لینا. اللہ کے حبیب نے یہ آئے حدیث بتا دی, نبی کے ذریعے سے اللہ کے حبیب نے امیر مومنین نے یہ فیصلہ سنا دیا, بچہ تمہارا ہے لے کر چلے جاؤ. عورتیں لے کے چلی گئی. اب مردوں میں یہ بات کھلبلی ہوئی, کون مرد, عرب کے ملک, عرب کے آدمی, پورا پورا قرآن حفظ, پورا قرآن رٹے بیٹھے ہیں. اب وہ سوچنے میں مشغول ہیں, خاموش بیٹھے ہیں, خاموش نہیں بیٹھے ہیں, وہ یہ سوچ رہے ہیں کہ قرآن میں ایسی کون سی آیت ہے, کس آیت میں شیشیوں کا ذکر ہے, کس آیت میں ترازو کا ذکر ہے. ان کا مخلوق کو کیا پتا, نہ قرآن میں شیشی کا ذکر ہے نہ ترازو کا ذکر ہے. وہ اسی فکر میں مشغول ہو گئے. اب پوچھا یا علی یہ مسئلہ آپ نے دلیل دی تو کہاں سے دی. اب اللہ مولا کائنات نے ان کو دلیل دینا شروع کیا کہ یاد کرو قرآن کی وہ آئے جس میں میراث کے بارے میں ہے کہ عورت کے مقابلے میں مرد کا دوہرا حصہ ہوتا ہے. وہ آیت جو میراث کے بارے میں آئی اس کو کہا کہ عورت کے مقابلے میں مرد کا دوہرا حصہ ہوتا ہے, اکھیرا نہیں ہوتا. اللہ کے حبیب جس کے ذریعے سے شریعت چلی, جس کے ذریعے سے اسلام پھیلایا, اللہ مولا کائنات نے آیت سنائی, علم بتایا اہل بیت کو کہ اہل بیت کا سہارا لینا یہی تو ذریعہ ہے. قرآن ہے ناطق نہیں ہے, قرآن سامد ہے, اہل بیت ناطق ہے. آیت سمجھانے والے مولا علی کا اللہ نے ارشاد فرمایا کہ قرآن میں جو میراث کی حدیث آئی ہے, میراث کی آیت آئی ہے, وہ یہ فرمایا کہ بیٹے کے حق میں عورت کا دوسرا نہیں اس سے کمتر ہوتا ہے. پھر حدیث ارشاد فرمائی کہ دیکھو کہ جس کی غذا اگر بھاری ہو جائے یہی تو دوہرا حصہ ہوتا ہے. غور فرما رہے ہیں آپ عزیزان گرامی, دوہرا حصہ ارشاد فرمایا بیٹے کا, کہ بیٹے کا حصہ زیادہ ہوتا ہے. سارا معاملہ حل ہو گیا. اب لوگ کہنے لگے یہ آئے تو ہمارے ذہن میں تھی نہیں, لیکن ذہن میں آ نہیں رہی تھی. ارے کمکلو کہاں سے آئے گی, بغض علی جو تمہارے دماغوں سے اتر رہا ہوا ہے, بغض علی میں جو تم ڈوبے ہوئے ہو تو کہاں سے تمہارے ذہن میں یہ ساری باتیں آ جائیں گی. تو عزیزان گرامی اللہ کے حبیب نے یہی کہا کہ دامن اہل بیت سے متمسک رہنا, ہرگز ہرگز گمراہ نہیں ہوگے. اگر دامن اہل بیت چھوڑ دیا تو دنیا میں بھی نقصان اٹھاؤ گے اور آخرت میں بھی نقصان اٹھاؤ گے. یہاں کوئی سہارا ملنے والا ہے نہ وہاں کوئی سہارا ملنے والا ہے. جو کچھ آج اپنی آخرت بچانی ہے تو اسی فرش ازا سے بچانی ہے, یہی فرش ازا تمہیں آخرت کی طرف لے جائے گا, جو تمہارا ضامن بنے گا. تو عزیزان گرامی ہماری محبت, ہماری اخلاص, ہماری نیت, جو کچھ ہے وہ ذکر حسین ہے اور ولایت امیر المومنین علیہ الصلاۃ والسلام ہے. اے صلوات پڑھے بر محمد والے. تو اللہ کے حبیب نے کہا کہ ہماری عطرت, ہماری محبت,
سب کچھ ہے تو یہی ہے۔ قرآن میں بھی جتنے بھی ذکر ہوئے اہل بیت کی شان میں نازل ہوئے، جتنی بھی آیتیں آئیں اہل بیت علیہ السلام کی شان میں نازل آئیں، جو کچھ ہے انہی کا ہے۔ آج جو ہمارے جسم میں روح ہے، جو سانسیں ہیں، یہ اہل بیت علیہ السلام کا تصدق ہے، یہ ان کی عطا کردہ ہے۔ جو کچھ ہے سب کچھ ان کا ہے، ورنہ اگر دیکھا جائے تو اللہ نے سب کچھ ان کو اختیار دے رکھا ہے، سارے اختیارات اہل بیت علیہ السلام کو دے رکھا ہے۔ جو کچھ ہے خالق ہے، ازلی ہے، سب کچھ ہے، لیکن اختیارات ان کو دیا۔ مولا علی نے یہی تو کہا تھا کہ تم سجدہ کرتے ہو اور ہم بھی سجدہ کرتے ہیں، لیکن تمہارے سجدہ کرنے میں اور میرے سجدہ کرنے میں فرق اتنا ہے، تم سجدہ کرتے ہو تو اپنی بندگی کی دلیل دیتے ہو، ہم سجدہ کرتے ہیں تو اس کے معبود ہونے کی دلیل دیتے ہیں۔ فرق ہے ہمارے اور تمہارے سجدہ کرنے میں۔ ہم تو تب سے ہیں جب یہ کائنات تک نہیں بنی تھی، ہم کو تب مخلوق اللہ نے خلق کر رکھا تھا، ایسے ہی نہیں کر رکھا تھا، ہم ہیں تمہارے جیسے، اٹھتے بیٹھتے کھاتے پیتے سب تمہارے جیسے ہیں، لیکن اللہ ہمارا نور کے ذریعے سے خلق کیا، اس کے نور سے ہم خلق ہوئے ہیں۔ تو عزیزان گرامی، محبت اہل بیت، عشق حسین جناب زہرا سلام اللہ علیہا کی عطا کردہ ہے، کہ اللہ کا شکر ہے کہ اس نے ہمیں ایسے گھرانے میں پیدا کیا کہ ہمیں محبت اہل بیت مل گئی، ورنہ ہم کہاں جاتے اور ہمارا کیا ہوتا۔ آج عالم اسلام ایک دوسرے کو گمراہ کہہ رہا ہے، ایک دوسرے کو جہنمی کہہ رہا ہے، ایک دوسرے کو کچھ بھی، ایک دوسرے کو پر تہمت لگا رہا ہے، لیکن کون کتنا پانی میں یہ سب کو پتا ہے۔ یہ حدیث جو حدیث ثقلین کے نام سے ہے، یہ ایسا نہیں ہے کہ صرف اہل شیعہ کے اندر یہ ہے، متفقہ علیہ حدیث ہے، یہ ہر جگہ کتابوں میں موجود ہے یہ، اور سب کو پتا ہے کہ اہل بیت علیہ السلام اتنا سے مراد ہیں، لیکن چھپاتے ہیں، نہیں بیان کرتے ہیں۔ کیوں؟ کیونکہ سب کو پتا ہے کہ اگر یہ آشنا ہو گیا تو ہمارا کیا ہوگا، ہمارا دھرم کیا ہوگا، ہمارا مذہب کیا ہوگا، ہمارا ریلیجنس کیا ہوگا۔ عزیزان گرامی، رضاب کی مجلس کو تمام کرتے ہوئے بچن دو باتیں اور انشاءاللہ اس کے بعد ربط مصائب، کہ اہل بیت علیہ السلام کی محبت ہی ہمارا ایک سرمایہ ہے۔ آپ دنیا میں کچھ بھی کریے، جو حلال محمدی بیان کیے ہے اور حرام محمدی سے بچنے کے لیے جو کچھ بھی ہے، اہل بیت علیہ السلام کی محبت ہے۔ اگر یہ نہیں ہے تو آپ کچھ بھی کر ڈالیے، جتنے سجدے کر ڈالیے، جتنے روزے کر ڈالیے، سب بیکار ہیں۔ اگر ان کی محبت نہیں ہے تو کوئی کام کروانے والی نہیں ہے۔ یہ ولایت علی علیہ السلام، یہی ہمارا ایک اصل سرمایہ ہے۔ اصل منبع کیا ہے؟ ولایت علی علیہ الصلوۃ والسلام، یہی ہماری شان ہے اور یہی ہماری پہچان ہے۔ اگر ولایت علی اتنے اہم نہ ہوتا، ابرہہ ڈھانے کے لیے خانہ کعبہ کو آیا، خانہ کعبہ کو ڈھانے کے لیے ابرہہ آیا، وہ بھی اللہ کا دشمن تھا، اور جب ولایت علی کا اعلان ہوا تو ایک دشمن سامنے آیا، حارث بن نعمان فیری۔ دونوں دشمنوں میں فرق کیا ہے؟ کہ وہ اللہ کا دشمن، یہ علی کا دشمن۔ اللہ کا دشمن آیا تو اللہ کے دشمن نے اپنے دشمن کو اپنے گھر کی حفاظت کے لیے، بچانے کے لیے خود نہیں مارا، جانوروں کو بھیجا، کنکریوں کے ذریعے سے مارا۔ کس کو مارا؟ اپنے دشمن کو، جو جس اللہ کا گھر کو ڈھانے آ رہا تھا، تو اللہ نے خود نہیں مارا، جانوروں سے کہا، ابابیلوں کو حکم دیا جا کے تم مارو۔ لیکن جو علی کا دشمن تھا، جب وہ ولایت سے انکار کیا تو اللہ نے خود مارا اس کو، یہاں کوئی ذریعہ نہیں بنایا۔ میرا دشمن ہوگا تو دوسروں سے تو مروا دیں گے، لیکن علی کا دشمن ہوگا اسے ہم خود ماریں گے۔ حارث کو اللہ نے خود مارا، ایک کنکری اوپر سے چلا زمین کے اندر دھس گیا، وہ تھا علی کا دشمن۔ عزیزان گرامی، ولایت علی علیہ الصلوۃ والسلام اگر ہمارے جسم سے نکل جائے تو خدا اس دن ہمیں موت دے دے، کیونکہ یہی ولایت ہے کہ جس دن خدا نخواستہ اگر ہمارا ایمان ولایت علی سے ڈگمگائے، خدا ہمیں اس دن موت دے دے، تاکہ بغیر ولایت علی کے لیے ہماری زندگی بیکار ہے، کچھ نہیں ہے ہماری زندگی میں ولایت علی علیہ الصلوۃ والسلام اگر نہیں ہے۔ بس عزیزان گرامی، مولا علی دنیا میں آئے تو ایک جسم لے کر، لیکن یہ نور ہیں،
یہ نور کا مجسم ہے، یہ نور کا پتلا ہے، جو کچھ بھی ہے سب کچھ ہمیں جیسے لگتا ہے کہ ہماری طرح ہے، لیکن ہے نہیں، حلال مشکلات ہیں۔ جب بھی کوئی درد آیا، جب بھی کوئی مصیبت آئی، تو انہیں کا سہارا لیا گیا، اہل بیت علیہم السلام کا سہارا لیا گیا۔ یہ اہل بیت کی شان میں نازل ہوئے ہیں۔ نبی نے نہ جانے کتنی حدیثیں ان کی شان میں نازل کری ہیں کہ ان کو پہچان لو۔ مولا علی سے یہی کہا تھا کہ علی، لوگوں کے دلوں میں تمہارے لیے کینہ کوٹ کوٹ کے بھرا ہے، جو ظاہر ہوگا میرے مرنے کے بعد۔ اور یہی ہوا، رسول کی آنکھیں بند ہوئیں، مصائب و علائم کے سلسلے شروع ہو گئے۔ کبھی جناب زہرا پہ چلتا ہوا دروازہ گرایا گیا تو علی کی گلے میں رسیاں ڈالی گئیں۔ بس عزیزان گرامی، آج یہ فرش عزا، یہ مجلس حسین، یہ ذکر آہ و بکا، یہ سب کیا ہے، کیوں ہے، کس کے لیے ہے؟ اگر آپ سے پوچھا جائے کہ تم اتنا ذکر حسین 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 کرتے ہو، کیوں کرتے ہو، کیا وجہ ہے، کیا جواب ہے؟ ایک ہی جواب کہ حسین کو اتنی مظلومیت سے شہید کیا گیا۔ کیوں؟ بیعت سے انکار۔ بیعت کس کی بیعت؟ یزید کی بیعت۔ اس کا انکار کیا تو ان کو مظلومیت سے اتنی شہید کر دیا گیا۔ اسی مظلومیت کی یاد منانے کے لیے ہم ان کو اوپر ذکر کرتے ہیں۔ عزیزان گرامی، تاریخ اسلام جب سے دنیا چلی ہے تو ایک چیز لے کے چلی، دین، شریعت، اسلام پھیلانے کے لیے چلی ہے۔ اور جب اسی دین کو بچانے کے لیے محبت ایک جذبہ ہے، محبت کا کوئی جسم نہیں ہوتا، محبت صرف محسوس کری جاتی ہے۔ غصے کا کوئی جسم نہیں ہوتا، غصے کو محسوس کیا جاتا ہے۔ اسی طریقے سے محبت، دشمنی، یہ سب کا کوئی جسم نہیں ہے، ان سب کو صرف محسوس کیا جاتا ہے، احساس ہے، حس ہوتی ہے، امیجین جسے کہا جاتا ہے۔ لیکن اسی دین کو بچانے کے لیے جب اللہ کے حبیب نے اس دین کو پہنچا دیا تو اسی دین کو مٹانے کے لیے ایک جسم پیدا ہوا، اس جسم کو کہتے ہیں یزید۔ لیکن جہاں اس دین کو، جسم کو مٹانے والا جسم یزید لے کر آیا، اسی جسم کو ایک دین بچانے کے لیے اسے کہتے ہیں جسم حسین۔ تو آج کہ جو دین مٹانے کے لیے جسم یزید لے کر آیا، اسی طرح جسم حسین جو دین کو بچانے کے لیے آیا۔ یہ ہم کو پتہ ہے، سب کو پتہ ہے کہ دین کو بچایا کس نے، کون مٹانے والا تھا، کون بچانے والا تھا، سب کو پتا ہے۔ لیکن یہ بتائیے کہ جو دین جو بچا ہے، جو اسلام بچا ہے، شریعت محمدی بچی ہے، تو یہ ہم تک پہنچایا کس نے، یہ ہم کو بتایا کس نے، یہ ہم کو کیسے پتا چلا کہ دین بچایا کس نے، کربلا میں ہوا کیا تھا، کس طریقے سے بچایا، کون مٹانے والا تھا، کون بچانے والا تھا، یہ کس نے بچایا؟ تو جس طریقے سے بچانے والے کا جسم حسین ہے، مٹانے والے کا جسم یزید ہے، اسی طریقے سے ہم تک پہنچانے والے کو جسم زینب کہتے ہیں۔ کہ آج ہم تک یہ دین، یہ شریعت، یہ جو اسلام بچا ہے، کس نے بتایا؟ جناب زینب سلام اللہ علیہا نے بتایا۔ کیسے بتایا؟ کیا یہ کہا کہ لاؤ قلم دوات، اس کے ذریعے سے بتایا، سوشل میڈیا کے ذریعے سے بتایا، کیسے بتایا؟ کہا نہیں، جب رہائی ملی ہے تو یہی کہا ہے کہ ایک گھر خالی کراؤ، مجلس حسین برپا کراؤ، فرش عزا بچھاؤ، اپنے بھائی کا غم ہم ایسے نہیں بتائیں گے، مجلس حسین کے ذریعے سے بتائیں گے۔ یہ درد، یہ مجلس عزا، یہ حسین کا غم درباروں میں معلوم نہیں ہوگا، فرش عزا پہ معلوم ہوگا۔ یہ جو فرش عزا ہے اور جو قیامت تک رہے گی، یہ جناب زینب کی دین ہے۔ کون جناب زینب؟ جن کو کعبۃ الرضایا کہا جاتا ہے۔ کعبۃ الرضایا کا مطلب کہ جس طریقے سے حاجی خانہ کعبہ کا طواف کرتے ہیں، اسی طریقے سے غم، مظلومیت جناب زینب کا طواف کرتی ہے۔ اسی لیے ان کو ایک لقب ہے کعبۃ الرضایا۔ مصیبت ان کو چاروں طرف سے گھیرے رہتی ہے۔ عزیز آنے گرامی، یہ ہے مظلومیت حسین۔ گھر خالی کرایا گیا، اب جو گھر خالی کرایا گیا تھا وہ یزید کے محل سے زیادہ دور پہ نہیں تھا، صحرا میں نہیں تھا، کسی سناٹے میں نہیں تھا، یزید کے دربار سے قریب تھا۔
اور جو دربار تھا وہاں کے دروازے بند نہیں تھے، نہ اس گھر کا دروازہ بند تھا، نہ کھڑکیاں وہاں کی بند تھی۔ اب یہاں مجلس حسین برپا ہو رہی ہے، ساری آواز دربار میں جا رہی ہے، گریا کی آواز دربار میں جا رہی ہے۔ اب اس دربار میں وہاں وہ بھی بیٹھے تھے جنہیں نے قتل حسین کا فتوا دیا تھا، مجلس حسین کی آوازیں دربار میں جا رہی ہیں اور فتوا بھی اسی دربار سے آیا، لیکن کسی کی ہمت نہیں ہوئی کہ ذکر حسین کو روک سکے۔ جب اس دربار کی ہمت نہیں ہوئی کہ مجلس حسین کو روک سکے، تو آج کے یزیدیوں کی ہمت کہاں سے آئے کہ آج فرش اعظم مجلس حسین کو روک سکے؟ یہ معجزہ ہے عزیزان گرامی جو ہم تک عطا ہوا ہے۔ یہ فرش اعظم، یہ ہم انسانوں کی حیثیت نہیں ہے کہ جو بچھا سکے اور اس کو آباد کر سکے، اس کے اوپر اس کو قائم کرنے والا ہمارا ایک امام ہادی زندہ ہے جو ہمارے اوپر نصرت کرے ہوئے ہیں۔ عزیزان گرامی، بس آپ کی دعا اور شامل حال رہی تو انشاءاللہ پھر بچن جملے مصائب کی اور آپ کے ختم دعا۔ آج چار محرم ہو گئی ہے، دھیرے دھیرے ہم حسین کے قریب آ رہے ہیں۔ چار محرم ہو گئی، کربلا کے میدان میں لشکر آنے لگے، 6,000 کا لشکر کس کا؟ حسین ابن نمیر کا رشت۔ 5,000 کا لشکر کس کا؟ شمر کا لشکر آ رہا ہے۔ کبھی 5,000، کبھی 4,000 کا لشکر آ رہا ہے۔ جناب زینب جب بھی گھوڑوں کی آواز کو سنتی تھی دل بے چین ہو جاتا تھا، بھیا کیا ہمارا بھی کوئی مونسو یاور آ رہا ہے؟ ایک ہی تڑپ ہوتی تھی کہ ہمارا کوئی مونسو یاور نہیں آ رہا ہے۔ امام حسین علیہ السلام جب چل رہے تھے تو کوفہ کے راستے میں پہنچے تو لجام فرس پہ موڑ کے لانے والا حر، اتنا بڑا گنہ گار حر، لیکن آخری وقت میں جب تک قرآن ہاتھ میں رہا گمراہ رہا، لیکن جب اہل بیت ہاتھ میں آ گئے تو جناب حر بن گئے۔ اسی لیے حبیب نے کہا تھا، دو چیزوں سے متمثر رہنا، قرآن کافی نہیں ہوگا، اہل بیت کا سہارا لیتے رہنا۔ کون حر؟ اس زمانے کا بہترین بہادروں میں نام آتا تھا جناب حر کا۔ ان سے کہا جاتا تھا قوم والوں نے کہ جب وہ امام حسین علیہ السلام کی طرف آ رہے تھے تو یہ کہا، کہاں جا رہے ہو؟ بڑا ہی نام ملے گا تمہیں، تم نے تو حسین کو لا کے لجام فرس کو پکڑ کے لائے ہو تم یہاں، تمہیں تو یزید کی طرف سے نہ جانے کتنا بڑا انعام ملے گا، لیکن ساری دولت ایک طرف، قدم حسین ایک طرف، ساری دولت کو ٹھکرا دیا، کچھ نہ ملا۔ بس عزیزوں، یہ فرش عزا، کوئی آئے نہ آئے، لیکن شام سے ایک بی بی اٹھتی ہے اور آتی ہے ٹوٹی ہوئی بخی میں اور آن کے کہتی ہے، اماں ہمارے بھیا کی عزادار نے فرش عزا بچھایا ہے، ہمیں ان کے آنسوؤں کو لینے جانا ہے۔ بس یہی ایک جناب زہرا ہے جو مدینے سے حسین کے ساتھ ساتھ چلی تھی۔ جب شام غریبہ شب عاشور آئی ہے تو جناب زینب کہتی ہے، بھیا جب سے ہمارے خیمے نظم ہوئے ہیں، ارے پردے کے پیچھے سے ایک آواز آتی ہے، جب بھی اس آواز کو سنتی ہوں میرا دل لرز جاتا ہے، ارے بہن زینب، ارے ہماری اماں، بالوں کو بگڑائے ہوئے زینب آواز دی، اماں ہماری گریا کو قبول، اماں ہمارا بھیا۔ عزیزوں، آپ کی آوازوں پہ خدا نزول رحمت کرے۔ عزیزوں، جب شام غریب آ گئی ہے، سارے خیمے چلا دیے گئے، جب راستے میں جانے لگا تو کیا دیکھا کہ چلتے چلتے امام حسین کا سر رک گیا۔ جب سر رکا تو شمر نے ایک تازیانے کو لیا، چاہتا ہے کہ سید سجاد کے پاس آئے اور عذیت دے۔ ایک مرتبہ سید سجاد نے کہا، بابا اب ترنے نہیں کھائے جاتے، بابا بابا اب برداشت نہیں ہوتا۔ کٹے ہوئے سر سے آواز آئی، بیٹا سید سجاد، ارے سکینہ قافلے سے بچھڑ گئی ہے، سفینہ دکھائی نہیں دیتی۔ اب جناب زینب نے سنا کہ سکینہ قافلے میں نہیں ہے، دوڑی دوڑی گئی، رات کا اندھیرا سناٹا، کیا دیکھا کہ سکینہ کسی کی آغوش میں لیٹی ہے، وہ بی بی دلاسا دے رہی ہے۔ زینب قریب گئی، اے بی بی، اے بی بی، ہم جب سے مدینے سے چلے ہیں ہم کو کسی نے سہارا نہیں دیا، ارے تم کون ہو، ذرا اپنا نام بتا دو تاکہ ہم تمہارا شکریہ ادا کر سکے۔ ایک مرتبہ بی بی نے کہا، زینب ماں کا شکریہ ادا کرو گی؟ ارے میں تمہاری ماں،
بس اتنا کہنا تھا اما بہت دن ہو گئے آپ کا دیدار نہیں کیا، میں تھوڑی سی نقاب ہٹا دیے بیٹی ماں کا دیدار کرے، کہا اما ایک مرتبہ نقاب ہٹا دو، اما نے کہا زینب نہیں دیکھ پاؤ گی، کہا نہیں اما دیکھ لوں گی، کہا بیٹھو، اب جب بیٹھایا تھوڑی سی نقاب ہٹائی، چہرے پہ خون تازہ، اما یہ لہو کس کا، ارے جب میرے لال پہ شمر کا خنجر، میں نے اپنا منہ حسین کے گلے پہ رکھ دیا، ارے شیم میرے لال کی کیا خطا، میرے لال کو بک دے، میرے لال کو چھوڑ دے۔